السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے میں بہت مبارکباد پیش کروں گا راؤ اقبال صاحب کو جو کہ فیضان کے والد ہیں، فیضان کو، ان کے تمام گھر والوں کو کہ ماشاء اللہ جب نئے گھر میں شفٹ ہو رہے ہیں تو حضور اللہ اور اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کی محفل رکھی ہے. انشاءاللہ اس کی برکت سے ان کو اور خوشیاں ملے گی، اور جو بھی کام شروع کریں اللہ اور اس کے حبیب کے ذکر سے شروع کرنا چاہیے. اور آج انہوں نے ایسی پیاری محفل رکھی ہے. ماشاء اللہ ہمارے شبیر ابو طالب بھائی بہت خوبصورت گفتگو فرما رہے تھے اور بہت اچھی باتیں بتا رہے تھے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور ماشاء اللہ فرحان بھی بیٹھے ہیں، وہ بھی پیش کریں گے. تو سب سے پہلے ہمارے فیضان نے کہا ہے کہ آپ پلیز حمد اللہ تعالیٰ کی 99 نام پیش کریں. کوشش کرتا ہوں، تھوڑا میری طبیعت آج ایسیڈیٹی سی ہو رہی ہے. دعا کیجیے گا اللہ تعالیٰ یہ شفا عطا فرمائے. اور آپ لوگ سب مل کر ایک دفعہ بلند آواز سے درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ پڑھیے وسلم علیک یا حبیب اللہ. ذرا بلند آواز سے ڈونٹ فیل شائے، ذرا آگے آگے آ جائیں اور محبت سے پڑھیے میرے ساتھ مل کر. کوئی شرمائے نہ، یہ گھر بھی انشاءاللہ قیامت کی روز ہماری گواہی دے گا. لیٹس سی ہو سیز لاؤڈلی. لاؤڈلی سے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع القصير الحكم العدل اللطيف الخبير الودود المجيد الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشديد الحق الولي القوي المجيد الولي الحبيب المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر تواب المنتقم العفو المحيي
القصيص الجامي والغني المغني المعطي المانيع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الغني المغني المعطي المانع الله. تعالي سبحان الله ہم مل کر کہیں اللہ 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 الله قبل كل شيء الله بعد كل شيء الله اور تصور کریں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے گھر کے سامنے ہیں, دیکھتے ہیں کون زور سے ہاتھ کو بلند کر کے کہہ دیں اللہ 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 بے شک دلوں کا چین اللہ کے ذکر میں ہے.
تو پھر کیوں نہیں کہتے؟ سب کہہ دیں اللہ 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 powerful, who is the glorious, who is the affectionate, who is the majestic, that's my supreme, supreme, supreme Allah. Allah, Allah, Allah. Code of life, which encompasses private, matrimonial, social, cultural, political, economic, fiscal, and government of the man of society. Islam provides total solution of all problems in the light of Holy Quran and prophetic Sunnah. Then why don't you say with me loudly, Allah. جل سبحانه سبحان اللہ. بہت خوبصورت آپ نے سنا ہے اور مجھے بہت مزہ آیا اور آپ نے ساتھ بھی دیا. اللہ تعالیٰ ہم سب کا یہ ذکر کرنا قبول فرمائے اور بروز محشر ہمارے لیے ذریعہ نجات بنائے.